اور قومی اسمبلی اجلاس میں غیر پارلیمانی الفاظ کا استعمال، وزیر اطلاعات فواد چودھری نے خورشید شاہ سے معافی مانگ لی، میرے الفاظ کی وجہ سے ایوان میں بدامنی ہوئی، فواد چودھری کی جانب سے یہ کہا گیا، میں خورشید شاہ سے معافی مانگتا ہوں، اپنے استعمال کیے ہوئے الفاظ میں واپس لیتا ہوں، فواد چودھری کی جانب سے یہ کہا گیا۔ یہاں آپ کو بتا رہے ہیں کہ قومی اسمبلی اجلاس میں غیر پارلیمانی الفاظ کا استعمال، وزیر اطلاعات فواد چودھری نے خورشید شاہ سے معافی مانگ لی اور میرے الفاظ کی وجہ سے ایوان میں بدامنی پیدا ہوئی، فواد چودھری کی جانب سے یہ کہا گیا، میں خورشید شاہ سے معافی مانگتا ہوں، اپنے استعمال کیے ہوئے الفاظ میں واپس لیتا ہوں۔ یہاں پر آپ کو بتا رہے ہیں کہ قومی اسمبلی اجلاس میں غیر پارلیمانی الفاظ کا استعمال، وزیر اطلاعات فواد چودھری نے خورشید شاہ سے معافی مانگ لی، میرے الفاظ کی وجہ سے ایوان میں بدامنی پیدا ہوئی، فواد چودھری کی جانب سے یہ کہا گیا، میں خورشید شاہ سے معافی مانگتا ہوں، اپنے استعمال کیے ہوئے الفاظ واپس لیتا ہوں۔ اور اسی پر